जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू और वेलकम टू फराज अहमद यूके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और साथ में फराज अहमद पॉडकास्ट के ऊपर भी आपको खुशामदीद कहते हैं। बात असल में करनी थी अभी इस टाइम पे इसराइल और जो पैलेस्टाइन के अंदर जो मामलात हुए हैं उसके ऊपर आने वाले दिनों के अंदर बहुत ज़्यादा कशीदगी जो है, कहा जा रहा है कि थर्ड वर्ल्ड वॉर ऑलरेडी स्टार्टेड और वो हकीकतन अगर आप देखें जाए तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले जिस तरह के असरात थे वो बिल्कुल वही असरात इस टाइम के ऊपर स्टार्ट हो चुके हैं। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के पहले भी जो लोग हैं ममालिक उन्होंने अपने अपने स्टैंड लेना शुरू कर दिए थे और उन्होंने अपने अपने ब्लॉग्स बनाने शुरू कर दिए थे। इस टाइम के ऊपर एक ब्लॉग जो है वो बड़ा यूक्रेन वॉर के बाद बड़े खुल के सामने आया है, जो कि कुछ लोग थे जो यूक्रेन वॉर के साथ थे, जो कुछ लोग थे जो यूक्रेन के वॉर के अगेंस्ट हुए, जिसके अंदर रशिया का जो मेन पर्पस था इसका रशिया को एक अलोन करना। पूरे ये करते क्या है कि ये हल्के हल्के करके वो तमाम ऐसे ममालिक जो इनके मकासद या इनके ब्लॉक के अंदर नहीं है, मगरब के ब्लॉक के अंदर, उनको हल्का हल्का करके तनहा करना आता है इनका। और आगे चल के जब वो तनहा कर देते हैं तो फिर उसके अंदर बगावत कराते हैं उस मुल्क के अंदर। और उसके बाद इसी तरीके से आपने टर्की के अंदर भी देखा था, टर्की के अंदर भी बगावत कराई गई और पर टर्की के अवाम बहुत ज़्यादा जो है वो बुलवतनी थी उनके अंदर, उन्होंने इस बगावत को कुचल दिया। यूक्रेन वॉर के अंदर भी इन्होंने यही काम किया, बगावत भी कराने की कोशिश करी, सब कुछ करने के भी, पर रशिया जो है वो डटा रहा। रशिया भी डटा रहा चाइना के बैकअप के ऊपर, और चाइना के साथ साथ चाइना ने जो पीछे से बैकलॉग्स बना के अपने पहले से रखे हुए थे उसकी वजह से इनको रशिया को इस टाइम पे बहुत बैकअप मिले। अभी इसराइल के अंदर जिस तरीके से माहौल हुआ है, इसमें भी कुछ ब्लॉक्स ऐसे बने हुए हैं जो अब पैलेस्टाइन की बाकायदा सपोर्ट के अंदर सामने खड़े हो गए। पहले रशिया इतना खुल के नहीं आता था, अब रशिया वही काम कर रहा है, ये यूक्रेन के अंदर इस टाइम पे काम हो रहा है। यूक्रेन के ऊपर पीछे अमेरिकी फोर्सेस और बरतानवी फोर्सेस और तमाम लोग इनकी सपोर्ट कर रहे थे, और साथ में लड़ाई क्या चल रही थी, लड़ाई चल रही थी रशिया के साथ। जिस तरीके से अगर आप लोगों को याद हो अफगानिस्तान के अंदर क्या हुआ था, अफगानिस्तान के अंदर सिर्फ अफगानी नहीं लड़े थे, वो अमेरिकन फोर्सेस और अलाइड फोर्सेस और सारे फोर्सेस वो अंदर जाके देखा था। जिस तरह अगर आपको रैम्बो 2 या 3 अगर याद होगा तो उसके अंदर पूरा दिखाया गया था किस तरह की लड़ाई हुई थी। इसी तरीके से यूक्रेन के अंदर भी यही लड़ाई चल रही थी। उसका मकसद क्या था कि रशिया को कोलैप्स करना इकोनॉमिकली, तो उसको इतना वो कर देना कि रशिया जिस तरह पहले टूट गया था अफगानिस्तान के अंदर और टूट गया है वो। पर रशिया ने काम ये करा कि उसने अपनी सारी ऑयल की प्राइसेस जितनी भी है वो ट्रेडिंग जो है वो अपने पैसों से करना शुरू कर दी, क्योंकि उनको पता था कि पूरी दुनिया के अंदर ऑयल चाहिए उनको, तो उन्होंने अपनी इकॉनमी को शुरू कर दिया। यहाँ पे पैलेस्टाइन के अंदर जिस तरह भी रशिया सपोर्ट कर रहा है, और सऊदी अरेबिया ने बहुत बड़ा बयान दिया है इस टाइम के ऊपर कि उसने कहा है कि खुल के खड़ा हो गया कहने लगा भाई ऐसे तरीके, क्योंकि सऊदी अरेबिया हो गया और ममालिक हो गया, उनको ये पता है कि करीब के जो ममालिक हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं बनिस्बत दूर के रहने वाले। आपके मोहल्ले के अंदर अगर आपका कोई लड़ाई हो जाए आपकी, तो सबसे पहले आपके मोहल्ले वाले खड़े होंगे उस बदमाश को रोकने के लिए, ना कि कोई बाहर का मोहल्ले वाला आके आपको बचाने के लिए आएगा। क्योंकि अगर आपने पड़ोसी वालों से पंगे किए तो पड़ोसी आपको वहीं पे मार देंगे। तो यही हाल ये लोग करते क्या हैं कि बड़े ममालिक अपने इर्द गिर्द के माहौल के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात रखते हैं और उसके बाद फिर बाहर जाके पंगे करते हैं। तो इसी तरीके से सऊदी अरेबिया को भी ये समझ आ गई है कि हमको अगर सही साथ रहना है तो ईरान के साथ भी, साथ में रशिया के साथ भी, और जगहों पे जो ब्लॉक बना है उसके साथ हम अच्छे ताल्लुकात रखें ताकि ये हमारे बुरे वक्त में काम आए। पाकिस्तान का जहाँ तक अभी इस टाइम पे हाल है, पाकिस्तान का ये हाल है कि पाकिस्तान में इमरान खान की वैल्यू और बढ़ेगी इसलिए आज से कि अगर आप देखें अमेरिका ने इस टाइम पे इसराइल के लिए जो है एक करारदाद पेश करी, और वो इतनी बुरे तरीके से बैकड्रॉप हुई कि उसके अंदर किसी बंदे ने भी वोट नहीं दिया सिवाय अमेरिका के अपने। यानी कि ये अमेरिका की तारीख की फ्लॉप तरीन जो है परफॉर्मेंस रही है,
اور اس کے اندر آن ٹاپ یہ ہوا ہے کہ اس مطلب جتنے ممالک تھے ان سب نے اسرائیل کو جو ہے وہ کنڈیمٹ کر رہا ہے کہ اسرائیل نے بہت غلط کر رہا ہے اور یہ شروع سے کر رہا ہے. اچھا یہ ابھی کے جو معاملات ہوئے وہ ایک دم سے نہیں ہوئے ہیں. کہا یہ جا رہا ہے کہ انہوں نے پانی کی لائن بھی کاٹنے کی کوشش کری تھی اسرائیل نے اور جگہوں پہ بھی. اور اسرائیل کا جو ایک اور ایکٹ بھی ہے وہ صرف مسلمانوں کے اگینسٹ نہیں ہے, وہ جو ہے وہ اور جس طریقے سے اگر آپ کرسچن دیکھ لیں تو ایک کلپ بڑا واضح ہو رہا ہے کہ ایک جگہ سے کرسچن کے لوگ نکل رہے ہیں اور ان کو تھوک پھینک رہے ہیں ان سے. تو اصل میں دکھایا گیا کہ ان کے اندر نفرت کافی بیٹھی ہوئی ہے. اور باقی لوگوں نے ایسی ویڈیوز اس دفعہ اسرائیل کے حق میں بنائی ہے کہ دکھایا کہ اسرائیل میں اصل میں اسرائیل آیا کیسے تھا. سیکنڈ ورلڈ وار کے پاس اس کے پاس زمین نہیں تھی اور وہ آ کے انہوں نے ریکویسٹ کری کہ ہم کو تھوڑی سی جگہ دے دو, اور آج وہ بڑھتے بڑھتے پوری جگہ پہ قابض ہو گیا اور کہہ رہا ہے کہ ہماری کتابوں میں یہ ہے کہ یہ ہماری زمین ہے. یعنی کہ ہزاروں سال پہلے کوئی کتاب کے اندر اگر انہوں نے کہا ہے کہ یہ میری زمین ہے تو کہہ رہے ہیں اب تم لوگ نکلو یہ ہماری زمین ہے. تو یہ ایک تنازع جو ہے یہ بڑھتا جا رہا ہے. اور یہ اس ٹائم کے اوپر جس طریقے سے انہوں نے 5000 راکٹس جو ابھی فائر کیے ہیں اور اس کے بعد جو اندر گھسے ہیں, یہ ان کو بوکھلاہٹ ہو گئی ہے, ان کا سسٹم فیل کر دیا گیا. یعنی کہ دنیا بھر کی اس ٹائم کے اوپر انٹرنیٹ کی جو پرووائڈنگ کمپنیز اور ایپ کمپنیز ہیں وہ اسرائیل اس ٹائم کے اوپر ہولڈ کرتا ہے, ان سب کو بلاک کر دیا. آپ اندازہ کریں کہ یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اس ٹائم کے اوپر رشیا کا بہت بڑا ہاتھ ہے اس کے اندر. رشیا اس ٹائم فل ٹائم سپورٹ بھی کر رہا ہے, اور آنے والے دنوں کے اندر خان صاحب کی ویلیو اس لیے بڑھ رہی ہے کیونکہ ٹرمپ جو ہے اس ٹائم پہ بہت اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے. اس نے اس ٹائم کے اوپر وہاں پہ جس طرح ہمارا سینٹ کا وہ ہوتا ہے چیئرمین ہوتا ہے, امریکہ کے اندر جو ہے بائیڈن کا جو ہولڈ ہے وہ بالکل ختم ہو چکا ہے. بائیڈن کو ایک نفسیاتی طور پہ لوگ دیکھ رہے ہیں کیونکہ بائیڈن کو ایون کہ ابھی تقریر کے درمیان اس کو ایگزٹ کا راستہ بھی نہیں دکھتا تھا, اور وہ باتیں عجیب سی کرتا ہے, وہ بھول جاتا ہے, اس کو ڈائمینشیا بھی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر لحاظ سے خان صاحب کی ویلیو بڑھ رہی ہے. اور اس جگہ پہ اس ٹائم پہ رشیا بہت اسٹرانگ ہو گیا, اور رشیا اس ٹائم پہ خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, سعودی عربیہ ساتھ کھڑا ہوا ہے. پاکستان کے اندر جن کے مائی باپ امریکہ ہوتے تھے جو ان کو چلاتے تھے, ان کو تو ڈائمینشیا ہو گیا, ان کو تو سمجھ بھی نہیں آ رہی ہم کیا کریں. تو اب جو پاکستان کے اندر اس ٹائم کے اوپر جو جن کے پیسوں سے پل رہے ہیں, اب ان کو دیکھنا ہے کہ ان کا نیکسٹ موو کیا ہوگا. وہ اپنی شرمندگی کو کس طریقے سے ہٹا کے خان صاحب کو باہر نکالنے کی کوشش کریں گے, کیونکہ آنے والے دنوں کے اندر خان کی زندگی کو تو خطرہ ہے ہی, بٹ اس ٹائم کے اوپر پاکستان کی سالمیت کو بہت بڑا خطرہ ہے. کیونکہ یہ جو جنگ چل رہی ہے یہ جنگ آگے بڑھے گی, یہ آگے اور کھنچے گی. اگر یہ یہاں پہ نہیں رکی تو یہ آگے اور بڑھے گی. اب اس ٹائم پہ کولڈ وار شروع ہو جائے گی کیونکہ یہ ہلکی سی بڑھاتے جائیں گے. آنے والے دنوں کے اندر اس ٹائم پہ دنیا نے وہ ریسیشن نہیں دیکھا ہوگا جو اب دیکھیں گے. آنے والے دنوں کے اندر یہ پیٹرول کی قیمتیں انتہائی فلکچویشن ہوں گی. پیٹرول بڑھے گا تو پوری دنیا کے اندر مہنگائی اور ڈبل ہو جائے گی. آپ نے دیکھا ہے کہ یوکرین کی وار کے اندر پیٹرول بڑھ گیا تھا. اگر یہ اسرائیل کی وار اگر ذرا سے بھی آگے بڑھی تو اس ٹائم پہ سب سے زیادہ افیکٹ جو ہوگا وہ پیٹرولیم پہ ہوگا. پیٹرولیم کے بعد پوری دنیا کے اندر ہر طریقے کی ریسیشن سٹارٹ ہو جائیں گے, اور دنیا کے اندر ہر جگہ کے اوپر کرائم بڑھتا جا رہا ہے. یو کے اندر بھی, کینیڈا کے اندر بھی, جو ان ممالک تھے جس کے اندر کرائم کے بارے میں بہت کم آپ کو خبریں ملتی تھی, کرائم اس ٹائم کے اوپر عروج پہ چلے گیا ہے. اور لوگ جو ہیں وہ بے ضابطہ یہ برداشت کر رہے ہیں کہ وہ لوگ وہاں سے موو ہو رہے ہیں. انڈین ویزے اس ٹائم پہ اوپر مودی نے اتنے لوگوں کو انڈین ویزے للوائے ہیں اپنی ٹریڈ ڈیل کے ذریعے. انہوں نے کہا ہے کہ بھائی آپ کو ٹریڈ چاہیے, ٹھیک ہے جی, آپ ہمارے اسکلڈ لوگوں کو لے کے آئیے. اب وہ اسکلڈ لوگوں سے زیادہ بی جے پی کے لوگ آ رہے ہیں. اس ٹائم کے اوپر سب سے بڑی امیگریشن یو کے اندر اگر ہوئی ہے تو اس ٹائم پہ انڈیا سے ہوئی ہے. اور اس ٹائم کے اوپر نائجر فراز اور جس طرح کے لوگ جو تھے جو امیگریشن کے خلاف تھے, ان کی ایک آواز نہیں آ رہی ہے, ان کو چو تک آواز نہیں آ رہی ہے. کیونکہ ان کو اگر یہی کوئی مسلمان ممالک کے ساتھ ڈیل ہوتی تو سب سے زیادہ خبریں آتی, پر اس ٹائم پہ کوئی خبریں نہیں آ رہی ہیں. اور آنے والے دنوں کے اندر جو یو کے اندر ایم پیز اور مسلم ایم پیز بنے ہوئے ہیں وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ ایم پیز کے ان کو ووٹ نہیں ملیں گے, کیونکہ جس کی میجورٹی ہو جائے گی وہ یہاں پہ ان کے اپنے ایم پیز بھی آئیں گے.
تو اس ٹائم کے اوپر کوئی بندہ بھی اس چیز کو ہائی لائٹ نہیں کر پا رہا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر سب کو ہم کو ایک یکجا ہونا چاہیے، اور اسپیشلی مسلم ممالک کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، اپنے ملکوں کے اندر انصاف لے کے آنا چاہیے، اور لوگوں کو آپ نیشنلٹی دینا شروع کریں، کیونکہ اگر نیشنلٹی دینا شروع کریں گے تو اس ممالک کے اندر ترقی آئے گی، بنسبت وہ ویسٹ کی طرف ہی دیکھتے رہتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ولاگ پسند آیا ہوگا، اور پسند آیا ہوگا تو پلیز شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔